رمضان چہرے کھلے کھلے ہیں روشن ہے سب کا سینہ فار اللہ من انفسکم خیرا. تو پھر اس مہینے میں کوئی کارنامے کر کے دکھاؤ اللہ. سحری کا وقت قبولیت دعا کا سب سے اہم وقت. قرآن کا جو بنیادی مقصد ہے وہ کیا ہے؟ انسانوں کو انسانوں کی غلامی سے نکال کر اللہ کی غلامی میں لانا ہے. وہ یا ایھا الناس سے خطاب کرنا ہے, جس کا مصداق جو پہلا مصداق ہے وہ انسان ہے. ایمان لاتے ہیں, اعمال صالحہ اختیار کرتے ہیں اور پھر نماز قائم کرتے ہیں. وسلم کی جو دعا ہے وہ بڑی عجیب, اللہم لک الحمد حمدا خالدا مع خلود. آپ دیکھیں چینج مینجمنٹ اللہ علیہ وسلم اس معاشرے میں کیا تبدیلی آئی. میں ہوں آپ کے میزبان محمد عبدالودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل. نماز کے متصل بعد مسجد میں مصافحہ اور معانقہ نہیں کرنا چاہیے. جو گروی یا رہن رکھی ہوئی چیز ہوتی ہے اس کا استعمال کرنا حرام. رمضان کا مہینہ ایسا بنایا رب نے, رمضان کا مہینہ, رمضان